अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, बदनाम ज़माना भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ, इसने एक अस्करियत पसंद तंजीम बनाई थी जिसका नाम था अल फारान। अल फारान ने जो है 1995 के अंदर कुछ सयाह अगवा किए और उसके बाद उनके सर कलम कर दिए, उनका कत्लेआम किया और फिर हस्बे ज़रूरत जैसे उनका वतीरा है कि सारा का सारा मलबा पाकिस्तान के ऊपर डाल दिया गया और उसके बाद दुनिया के अंदर एक विक्टिम कार्ड प्ले करके पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली आइसोलेट करने की मजमूम साजिश की। अब वही वाली एक फिल्म, वही घिसा पिटा स्क्रिप्ट उसका जो है पहलगाम के अंदर रिपीट करने की कोशिश की जा रही है कि जब वहां पर लोकली एक गुस्सा इस लेवल को पहुंच गया है कि वहां पर जो है एक सयाहों के ऊपर फायरिंग होती है और उसके बाद जो है तकरीबन जो है वो एक वाकया ऐसा होता है कि उसके 5 मिनट के अंदर अंदर ये तमाम की तमाम कहानी बगैर तहकीक के, बगैर सबूतों को, बगैर इन्वेस्टिगेशन के भारतीय मीडिया जो है सारा का सारा मलबा पाकिस्तान के ऊपर डाल देता है। अच्छा, इसके अलावा बड़े इंटरेस्टिंग कॉन्टेक्स्ट में ट्विस्ट है कहानी के अंदर कि हम देखते हैं कि पहले से जो रॉ एफिलिएटेड अकाउंट्स थे जिनके बारे में पता है कि ये रॉ के साथ एफिलिएटेड है और कुछ ऐसे जो बीजेपी की भगत के साथ, जो भगत वहाँ के हैं, वो जो इंतहा पसंद, शिदत पसंद एलिमेंट्स है जो उनके साथ एफिलिएटेड अकाउंट्स हैं, वो सब के सब जो उन तक डिटेल्स 5 मिनट के अंदर अंदर पहुंच जाती हैं और उसके बाद वो कमेंट्री शुरू कर देते हैं, पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम डालते हैं, कुछ फर्जी करेक्टर उनको मरूद इल्ज़ाम ठहराते जो बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करते होते। फिर जो इंडिया का मीडिया है वो हिस्टोरिकली जो है, जैसे कि हमें पता है, वो एक गोडी मीडिया है, वो सिर्फ ड्रम बीट बचाता है, सिर्फ वॉर हिस्टीरिया फैलाता है और उसका काम सहाफत नहीं है बल्कि वो ऐसा फेक न्यूज़ फैक्ट्री के तौर पर काम करता है। तो जो भारतीय गोडी मीडिया जो फेक न्यूज़ की फैक्ट्री है, उन्होंने साथ में जो है वो पाकिस्तान के, लगता है ऐसा था कि वो पाकिस्तान में घुस गए, पाकिस्तान को डिसमेंबर भी कर गया। कुछ ऐसे करेक्टर जैसे कि ये मनोज जोशी, और फिर आप देखते हैं कि वो गोस्वामी साहब वहाँ पर एक मेजर गोरावालिया को बिठा के रखते हैं। ये तमाम करेक्टर्स जो हैं इसको अक्टूबर 7 करार देने लगे और कहा कि जी वैसा ही रिस्पॉन्स पाकिस्तान के खिलाफ आएगा। अब देख लेते हैं कि कुछ हकाइक क्या है इसके, क्यों किया गया, इसके पीछे कौन से वामिल है, इंडिया क्या अचीव करना चाहता है। इस बार का इंडिया का ये जो फ्लॉप घिसा पिटा ड्रामा है, क्या ये इस वक्त एक्सपोज होगा? क्या दुनिया इसको खरीदेगी? क्या बाय करेगी? क्या इसके ऊपर यकीन करेगी? इंडिया का अपना शहरी, एक आम शहरी, क्या वो इसके ऊपर यकीन करेगा? ये तमाम चीज़ें जो है आज डाइसेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहली अहम बात यह कि इंडिया की एक हिस्ट्री है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करने की, एक ऐसा ड्रामा रचाने की ताकि सारा का सारा इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर ठहराया जाए। हमने देखा कि इससे पहले जब 2007 के जो समझौता एक्सप्रेस का सानिया होता है जिसके अंदर जो है मुसाफिरों को जिंदा जला दिया जाता है, उसके अंदर मेजर रामेश इन्वॉल्व निकलते हैं और ये तमाम चीज़ें जो है क्रॉनिकल्ड हैं, पूरी दुनिया को इन हकाइक का पता है। अच्छा, फिर इसकी कैजुअल्टी क्या थी? सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात बेहतर ना हो सके, किसी तौर पर भी जो है दोनों के शहरियों के आपस में पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को रोकने के लिए इंडिया ने तमाम का तमाम दहशतगर्द मनसूबा बनाया। पाकिस्तान ने इसकी इन्वेस्टिगेशन की ऑफर की, मगर पाकिस्तान की इस इन्वेस्टिगेशन के ऑफर का इंडिया ने कभी भी जवाब नहीं दिया। अच्छा, उसके बाद हम देखते हैं कि जब मुंबई हमले, मुंबई अटैक्स होते हैं, मुंबई अटैक्स के बाद क्या होता है कि वहां पर एक एक्स सीबीआई ऑफिसर जो है उसका नाम होता है सतीश वर्मा। सतीश वर्मा जो है वो तमाम का तमाम भांडा फोड़ देता है मुंबई अटैक का, मुंबई हमलों का, और बाद में बाकायदा 2013 के अंदर खुद सबूतों के साथ आ जाता है कि जी इंडिया जो है बड़े सख्त तरीन काउंटर टेररिज्म लॉज, ड्रैकोनियन लॉज, बड़े खौफनाक लॉज बनाना चाहता था दहशतगर्दी के हवाले से। मगर चूंकि इंडिया जो है उसने अब दुनिया के सामने अपना एक चेहरा, सेकुलर चेहरा रखा हुआ है, एक सबसे बड़ी जमहूरियत अपने आप को करार देता है, तो ये वाले जो लॉज थे वो पास जाके हो जाएं हमारे इस सख्त गिर सिस्टम के अंदर से भी। हमारा जो जमहूरियत के दावादार सिस्टम है, एक सख्त गिर लॉज पास करने थे, तो हमने ये ड्रामा रचाया। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि जब पुलवामा का अटैक 2019 के अंदर होता है तो खुद वहाँ पर सत्यपाल मलिक साहब जो JNK के साबका गवर्नर रह चुके हैं, उनकी स्टेटमेंट्स, उनके शॉर्ट्स आप दुनिया भर के अंदर सुन सकते हैं। वो बाकायदा बता रहे हैं कि ये तमाम का तमाम पुलवामा का जो ड्रामा था ये सिर्फ पाकिस्तान के ऊपर मलबा डालने के लिए सारा का सारा प्लान किया गया, इसको एग्जीक्यूट किया गया। और उसके बाद जब उन्होंने काउंटर करने की सत्यपाल साहब ने जब मोदी को आईना दिखाया तो उन्होंने उनको जो है धमकियाँ लगाते हुए खामोश करा दिया। अब जब हम देखते हैं कि एक ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के जरिए से इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है, इंडिया की पूरी दुनिया के अंदर शदीद सुबकी होती है, इंडिया के अवाम जो है बाकायदा सवालात उठाते हैं इंडिया के दिफाई इदारों के ऊपर, इंडिया के फौज के ऊपर, इंडिया की मिलिट्री अकेडमी के ऊपर जब सवालात उठाते हैं इंडिया के अपने शहरी, उसके जवाब के अंदर भी इंडिया जो है वो अपना नेटिव शिफ्ट करने में बुरी तरह नाकाम रहता है। अब एक हिस्टोरिक ब्लंडर करने की इंडिया को गलती क्यों पेश आई? ये दोबारा फॉल्स फ्लैग का ड्रामा किस लिए रचाया जा रहा है? हम देखते हैं कि इस वक्त JD वैंस है, अमेरिका के नायब सदर, इस वक्त जो इंडिया के अंदर मौजूद
موجود ہیں اور اس وقت جو ہے عالمی شطرنج کی بازی ایسی کھیلی جا رہی ہے. کچھ عالمی قوتیں ہیں جو چاہتی ہیں کہ وہ انڈیا کو چائنا کے کاؤنٹر ویٹ کے طور پر متعارف کرائیں تاکہ وہ انڈیا کے پیچھے کھڑی ہو جائے اور انڈیا کے ذریعے سے چائنا کی جو معاشی قوت ہے وہ جو اس کی اکنامک پاور ہے چائنا کی اس کو کاری ضرب لگائیں. تو ایسے کچھ عوامل ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیرف وارفیئر اس کا جاری ہے. اس سے پہلے جب ٹیرف وارفیئر دنیا کے اندر ہوئی تھی, ٹیرف لگانے کی جو جنگ جاری تھی, تو دوسری جنگ عظیم اس کے نتیجے میں ہوئی تھی. چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی معیشت اس وقت بھی زب و عالی کا شکار تھی اور اس کے نتیجے میں پھر دوسری جنگ عظیم ہو گئی تھی. اب ہم یہ سچویشن دیکھتے ہیں کہ چائنا کے اوپر اس کو سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے. تمام کے تمام ٹیرف کا ہدف امریکہ جو ہے اور وہ چائنا کو بنا رہا ہے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جے ڈی وینس جب آتے ہیں انڈیا جوابی طور کے اوپر بلکہ باقاعدہ طور پر امریکہ کو یہ بتانے کے لیے انڈیا کہ ہم آپ کے ساتھ چائنا کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, ہم چائنا کے خلاف آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو وہ چائنا کی سٹیل کے اوپر جو ہے جو اسٹیل کی ایکسپورٹس جو ہے چائنا کر رہا ہے انڈیا کو, اس کے اوپر 15% ٹیرف لگا لیتا ہے. اب یہ والا جیسچر بھی اس کے بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ ایک جو عالمی شطرنج کی بازی کھیلی جا رہی ہے اس کے اندر نئے اتحاد بن رہے ہیں, نئے الائنسز بن رہے ہیں. اس کے اندر بھی جو ہے ایک کیوالٹی جو ہے کیا ہو سکتا ہے, جنوبی ایشیا کا پیس ہو سکتا ہے. کچھ بہت بڑا جنوبی ایشیا میں ہونے والا ہے اور یہ جنوبی ایشیا کے اندر جو ہے امن و امان برباد کرنے کے لیے کچھ قوتیں اس کا سرگرم ہے. بھارت ان قوتوں کا مورا بن رہا ہے. بھارت بلکہ خود پلانر ہے, ایگزیکیوٹر ہے اور اس نے فلیش پوائنٹ اس کا چونکہ نیوکلیر فلیش پوائنٹ جنوبی ایشیا کے اندر کشمیر ہے, مقبوضہ کشمیر کے اندر یہ والا ڈرامہ رچایا تاکہ ملبہ پاکستان کے اوپر ڈالا جائے تاکہ مزید کشمیریوں کے حقوق غاصب کیے جائیں, تاکہ دنیا کو یہ بتایا جائے کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کرواتا ہے. حالانکہ پاکستان وکٹم ہے, پاکستان خود دہشت گردی کا شکار ہے. اگر آپ انڈین میڈیا کی کمنٹری اٹھا کے دیکھ لیں, پہلگام میں واقعہ ہوتا ہے مگر انڈین میڈیا بار بار بلوچستان کا نام کیوں لے رہا ہے, بلوچستان کا ذکر کیوں کر رہا ہے, بار بار کہہ رہا ہے کہ ہم اس کا جواب دیں گے, ہم بلوچستان کے اندر جو ہے کارروائی کریں گے, ہم بلوچستان میں جواب دیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انڈین میڈیا ایڈمٹ کر رہا ہے, انڈیا کے اندر باقاعدہ جو ہے اعتراف کیا جا رہا ہے کہ بلوچستان کے اندر ہونے والی دہشت گردی کے پیچھے بھارت ملوث ہے. اچھا, اس کا ایک اور بھی بڑا اہم ٹوسٹ یہاں پر ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ یہاں پر ایک اور بھی ہے. ہم نے دیکھا کہ انڈیا نے پاکستان کے اوپر ایک ہائبرڈ وارفیئر مسلط کی ہوئی تھی جس کے اندر ہم نے دیکھا کہ پولیٹیکل پراکسیز بھی تھی, جس میں بلوچ یکجہتی کمیٹی تھی, پھر اس کا ایک ملیٹنٹ ونگ تھا BLA کی فارم کے اندر, ساتھ میں TTP خوارج تھے جو پاکستان کے اندر جو ہے وہ کس طریقے سے بدامنی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. پاکستان نے بڑے کیلیبریٹڈ کیلکولیٹڈ IBOs کر کے, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کر کے یہ تمام دہشت گرد قوتوں کا نیکسس توڑا. پاکستان نے افغانستان کو باقاعدہ جو ہے اپنا پلان بتایا, پاکستان نے افغانستان کو آن بورڈ لیا دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں میں, ہمارے وہاں پہ تعلقات ٹھیک ہونے لگے. پاکستان نے بنگلہ دیش کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کر کے بھارت کو ریجنلی آئسولیٹ کیا. پھر پاکستان نے جو ہے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی تمام لیڈرشپ کو جیلوں میں ڈال کر قانونی تمام پروسیس کو ہموار کرنے کے بعد جو ہے بلوچستان کے اندر بھی امن قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے. یہ تمام چیزیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پر پولیٹیکل انریسٹ تھا, پولیٹیکل انریسٹ جو تھا اس میں بھی عوام کو بڑی جلدی پاکستان میں سمجھ آ گئی کہ یہ تمام قوتیں نہیں چاہتی کہ پاکستان اکنامکلی ٹیک آف کرے. جب پاکستان جو ہے وہ سکسیسفلی دہشت گرد قوتوں کو, پولیٹیکل پراکسیز کو وہ کچلنے میں کامیاب ہوتا ہے, پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آتی ہے, انویسٹمنٹ فورمز کا کامیاب انعقاد ہوتا ہے. اس کانٹیکس کے اندر جو ہے وہ بھارت ایک جنگ کا محاذ کھولنے کی پلاننگ اس وجہ سے کرتا ہے کہ پاکستان کا جو ٹیک آف ہے, اکنامک ٹیک آف, پاکستان کا امن و امان ہے وہ بحال نہ رہ سکے, پاکستان کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کیا جائے, امریکہ کے سامنے ایک وکٹم کارڈ کھیلا جائے اور امریکہ سے جو سستے جوہری معاہدے اور اس کے ساتھ ساتھ سستے ہتھیاروں کے معاہدے کیے جائیں تاکہ امریکہ جو ہے ہماری بیک کے اوپر کھڑا ہو. مگر یہاں پہ سوال یہ آتا ہے کہ کیا اس کا دنیا یہ والی جو اسکرپٹ ہے, یہ سارا کا سارا فلاپ ڈرامہ ہے, کیا یہ پرچیز کر لے گی انڈیا سے, کیا اس کے اوپر اعتماد کر لے گی, جب کہ انڈیا کی عالمی دہشت گردی کا لنک آلریڈی اور تمام کا تمام نیکسس ایکسپوز ہو چکا ہے. کینیڈا کے ساتھ آپ کے سفارتی تعلقات اسی وجہ سے خراب ہوئے تھے. امریکہ کے اندر باقاعدہ آپ کی سازش پکڑی گئی تھی, آپ کس طریقے سے سکھ لیڈرز کے قتل عام کے اندر ملوث ہونے والے تھے, اس کو سلسلے کو روکا گیا, اس کو پکڑ لیا گیا ٹائملی. قطر کے اندر آپ کی دہشت گردی کا پلاٹ فائل ہوا. پھر دیکھتے ہیں کہ آسٹریلیا کے اندر آپ کا جو اسپائی نیٹ ورک تھا, آسٹریلیا نے اس کو ڈی بنک کیا اور آپ کے تمام جو دہشت گرد وہاں پر موجود تھے, آپ کے اسپائز موجود تھے, ان کو واپس بھیجا, ڈیپورٹ کیا. اس صورتحال کے اندر کیا دنیا آپ کی اس کہانی کے اوپر, گھسے پٹے ڈرامے کے اوپر بلیو کر لے گی؟ ہرگز نہیں. اس وقت انڈیا جو ہے کسی بھی قسم کا ہسٹورک بلنڈر اگر کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس کے لیے سب سے بڑا اور سب سے اہم محاذ تو یہ ہے کہ یہ پوری کی پوری 25 کروڑ عوام جو اس کے سامنے انڈیا کو کھڑا ہونے پڑے گا. یہ دو اقوام کے اندر لڑائی ہے, یہ دو سویلائزیشنز کا کلیش ہے, یہ ٹو نیشن تھیوری ہے, یہ دو افواج کی جنگ نہیں ہے, یہ ٹو نیشن تھیوری اس وقت کلیش کرے گی اگر ایسا کوئی محاذ یہاں پر کھلتا ہے. اور اس میں سب سے اہم بات یہ ہوگی
کہ پوری قوم کے اندر گو کہ پولیٹیکل ڈفرینسز بھی ہیں ہمارے، ہم آپس میں جو لڑتے بھی ہیں، ہم آپس میں اختلاف بھی کرتے ہیں، مگر انڈیا کے خلاف پوری کی پوری قوم یہ سب بھول جائے گی کہ ہمارے کیا ہمارے تنازعات ہیں، ہمارے پولیٹیکل ڈفرینسز کیا ہیں، ہم سب کچھ بھول جائیں گے، اور انڈیا کا جواب جو ہے ایک غیر متزلزل قوت ارادی کے ساتھ اور فولادی طاقت کے ساتھ دیا جائے گا، چونکہ ہماری ڈیفنس فورسز ناقابل تسخیر ہیں، ہمارا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ ابھی تک انڈیا ہماری فولادی قوت کو نہ تو کاری ضرب لگا سکتا ہے، نہ آگے لگا سکتا ہے۔ اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔